بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ ہندتوہ کا پرچارک بھارتی وزیراعظم نریندر مودی جب سے برسر اقتدار آیا، بھارت میں آئے روز کچھ نہ کچھ عجیب ہو رہا ہے۔ ایسے ایسے واقعات رپورٹ ہو رہے ہیں مودی سرکار میں کہ جن کو دیکھ کر انسانیت بھی شرما جائے۔ گجرات کے ایک گرلز کالج میں ایک ایسا شرمناک واقعہ پیش آیا کہ جو دنیا کی آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہے کہ کیسے مودی سرکار اور اس کے پرچارک طالبات کی تضحیک کر رہے ہیں، وہ آپ کو بتاتے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے آپ ہمارا چینل انسائیڈ اسٹوری سبسکرائب کر لیں اور یہاں سے بیل آئیکن دبا لیں۔ واقعہ کچھ یوں ہے۔ ویب سائٹ سکرول ان اور بی بی سی کے مطابق 68 لڑکیوں کو کہا گیا کہ وہ ثابت کریں کہ وہ حیض یعنی ماہواری سے نہیں ہیں، اور اس سلسلے میں انہیں انڈر گارمنٹ یعنی زیر جامہ کو ہٹانے پر مجبور کیا گیا۔ یہ واقعہ انڈیا کی مغربی ریاست گجرات، جس کے وزیر اعلیٰ نریندر مودی بھی رہ چکے ہیں، کہ بوجھ قصبے کے شری سجنت گرلز انسٹیٹیوٹ میں اس وقت پیش آیا جب ہاسٹل وارڈن نے پرنسپل سے شکایت کی کہ کچھ طالبہ اپنے حیض کے دوران مذہبی اصولوں کی خلاف ورزی کر رہی ہیں۔ رپورٹس کے مطابق کالج کے ہاسٹل میں رہنے والی لڑکیوں نے شکایت کی کہ خاتون ٹیچروں نے یہ دیکھنے کے لیے ان کے کپڑے اتروائے کہ کہیں انہیں ماہواری تو نہیں آ رہی۔ لڑکیوں کو ان کی کلاس سے نکال کر ٹوائلٹ میں لے جایا گیا اور ان میں سے ہر ایک سے فردر فردر کپڑے، یہاں تک کہ زیر جامہ بھی اتروائے گئے تاکہ ان کی جانچ کی جا سکے۔ رپورٹس کے مطابق یہ ادارہ سوامی نارائن مسلک والے چلاتے ہیں، جو کہ امیر اور قدامت پسند ہندو مت سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں۔ ان اصولوں کے مطابق ماہواری کے دنوں میں خواتین کا مندر یا کچن میں داخلہ ممنوع ہوتا اور وہ دوسری طالبات کو چھو نہیں سکتی ہیں۔ کھانے کے وقت انہیں دوسروں سے دور علیحدہ بیٹھنا ہوتا ہے اور انہیں اپنا برتن خود ہی صاف کرنا ہوتا ہے، جبکہ کلاس روم میں انہیں آخری صف میں بیٹھنے کی اجازت ہے۔ لڑکیوں نے بتایا کہ ہاسٹل میں ایک رجسٹر ہے جس میں ان کو ماہواری شروع ہونے پر اپنا نام درج کرنا ہوتا ہے تاکہ انتظامیہ ان کی شناخت کر سکے۔ ایک طالبہ کا کہنا ہے کہ زیادہ تر ہاسٹل کے رہائشی دور دراز دیہات سے تعلق رکھتے ہیں۔ انہوں نے الزام لگایا کہ ماہواری کے معاملے پر پرنسپل، ہاسٹل ڈائریکٹر اور ٹرسٹی باقاعدہ سے انہیں ہراساں کرتے ہیں، انہیں حیض رکھنے کی سزا دی جاتی ہے۔ انہوں نے ہمیں ہمارے انڈر گارمنٹ کو دور کرنے پر مجبور کیا کیونکہ ان کا خیال تھا کہ ہم میں سے کچھ پیریڈ نہ ہونے کے بارے میں جھوٹ بول رہی ہیں۔ پہلا واقعہ نہیں جب طالبات کو ماہواری کے لیے شرمندہ کیا گیا ہے۔ 3 سال قبل اسی قسم کے ایک واقعے میں شمالی انڈیا کے ایک اقامتی اسکول میں 70 طالبات کے کپڑے اس وقت اتروائے گئے تھے جب وارڈن نے باتھ روم کے فرش پر خون کے دبے دیکھے۔ انڈیا میں ماہواری کی وجہ سے خواتین کے ساتھ وسیع پیمانے پر تعصب نظر آتا ہے، کیونکہ وہاں ایام حیض کو غلیظ اور ماہواری کے دنوں عورتوں کو ناپاک تصور کیا جاتا ہے۔ دوستو، آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئے تو میرا چینل انسائیڈ اسٹوری سبسکرائب کریں، اسے زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔